السلام علیکم دوستوں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ چاند راجپوت اور آپ دیکھ رہے ہیں چاند راجپوت چینل۔ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ۔ آج کی اس ویڈیو میں جنرل نالج کے 5 سوالات آپ سے پوچھے جائیں گے۔ اگر آپ کو ان کے جواب معلوم ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ اگر چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا لیں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ویڈیو کو لائک لازمی کیا کریں اور کمنٹ کر کے بتایا کریں کہ ویڈیو کیسی بن رہی ہے۔ تو چلیں بنا کسی ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1، کون سے مشہور شاعر تھے جو اپنی زندگی میں ہی اپنے نام کے ساتھ مرحوم لکھا کرتے تھے؟ ذرا سوچئے، اس کا جواب ہے جوش ملیح آبادی۔ سوال نمبر 2، دنیا میں سب سے پہلے مہندی کا استعمال کس نے کیا تھا؟ اگر آپ کو زیادہ وقت درکار ہے تو آپ ویڈیو کو روک کے سوچ کے جواب دے سکتے ہیں۔ تو اس کا جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال نمبر 3، پاکستان کے کس شہر کو شیروں کا شہر کہا جاتا ہے؟ اگر آپ کو زیادہ وقت درکار ہے تو آپ ویڈیو کو روک کے سوچ کے کمنٹ کر کے جواب دے سکتے ہیں۔ تو اس کا جواب ہے منڈی بہاؤالدین۔ سوال نمبر 4، بلیک ڈیتھ کس بیماری کو کہا جاتا ہے؟ ذرا سوچئے، اگر آپ کو زیادہ وقت درکار ہے تو آپ ویڈیو کو روک کے جواب دے سکتے ہیں۔ اس کا جواب ہے تاؤن کو۔ سوال نمبر 5، لاسٹ سوال، ناشتے کا لغوی مطلب کیا ہے؟ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہوتا چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تو اس کا جواب ہے خالی پیٹ۔